बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम 10 तक बराह रास्त PTV न्यूज़ इस्लामाबाद स्टूडियो से। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान साहब ने आज पेशावर का एक रोज़ा दौरा किया, जहां उन्होंने गरीबों के समाजी तहफ़्फ़ुज़ के लिए जो सबसे बड़ा प्रोग्राम है एहसास राशन रियायत प्रोग्राम 120 अरब रुपए का, उसको आगाज़ किया। उसकी शुरुआत जो है वो खैबर पख्तूनख्वा से की गई, जिसके तहत प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कहा कि जो 3 बेसिक हमारे खाने का आइटम्स हैं, आटा, घी और दालें, उस पर 30% रियायती निर्ख पर लोगों को दस्तयाब होंगी और इसके मुस्तहिक वो ख़ानदान और अफराद होंगे जो कि 2 करोड़ बताए जाते हैं। पाकिस्तान की आबादी का 53%, 13 करोड़ लोग इससे मुस्तफ़ीद होगी, जिनकी माहाना इनकम 50,000 रुपए से कम होगी। उन्हें ये नया पाकिस्तान कार्ड जो है वो दस्तयाब होगा। उसके तहत वो करियाना स्टोर से जाकर इन रियायती नरखों पे ये खाने पीने की अशिया खुर्दनोश हासिल कर सकते हैं। आपके इल्म में है कि ये प्रोग्राम जो है इसका इजरा किया गया था, आज से इसकी इब्तिदा हो गई है। पेशावर में गवर्नर हाउस में अमायदीन और वहाँ पर आए हुए आवाम से खिताब करे थे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब ने कहा कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मंशूर था कि एक फलाही रियासत का क़याम अमल में लाया जाए, और उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा में सेहत इंसाफ कार्ड भी शुरू किया गया, और अब उन्होंने कहा कि जो माइक्रो हेल्थ इंश्योरेंस है इसका इजरा भी किया जा रहा है। पंजाब में 320 अरब रुपए इसके लिए मुख्तस किए गए हैं। खैबर पख्तूनख्वा, गिलगित बल्तिस्तान और इस्लामाबाद में इसका भी इस हेल्थ इंश्योरेंस स्कीम को लाया जाएगा, और अगर ये यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज मिलती है तो बिल्कुल बजा का प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने कि दुनिया में ये सहूलत जो है वो बहुत से मुल्कों में मुयस्सर नहीं है। इस हवाले से ज़रूर हम गुफ्तगू करेंगे। फिर दूसरी जानिब आज आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब की सरबराही में कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस हुई। इस कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में खित्ते की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल और आलमी मंजरनामे पर बहस मुबाहिसा हुआ। जो इलामिया सामने आया है DGISPR की जानिब से, उसमें कहा गया कि सियालकोट वाक़या, जो इस पर हमने कल भी शो किया था, 3 दिसंबर को जो श्रीलंकन मैनेजर आनजहानी प्रियंता कुमारा साहब को जिस तरह बेदर्दाना और बेईमाना अंदाज में कत्ल किया गया, उस पर इजहार अफसोस किया गया और साथ में अज़म का इजहार किया गया कोर कमांडर कॉन्फ्रेंस में कि सियालकोट जैसे वाक़यात पे ज़ीरो टॉलरेंस होगी, और जो ये दहशतगर्दी या इंतहा पसंदी में मुलविस अफराद हैं, दे विल बी टेकन टू टास्क। एक और अहम खबर जो आज इंटरनेशनल मीडिया में बहुत गर्दिश कर रही है और प्रोग्राम की इब्तिदा में हम चाहेंगे उस पर ज़रूर बात की जाए। भारतीय जो चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ हैं जनरल बिपिन रावत अपनी अहलिया समेत 11 दीगर अफराद थे, हेलीकॉप्टर MI-17 में जा रहे थे, हेलीकॉप्टर हादसे में हलाक हो चुके हैं। भारतीय चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल बिपिन रावत साहब और उनकी अहलिया भी उनके हमरा थी, दीगर स्टाफ भी था, और जो भारत की फ़िज़ाइया है उनकी जानिब से जो एयरफोर्स की जानिब से हैंड आउट आया है उसमें बताया गया है कि हादसे का शिकार हुए, और कल जो भारतीय वज़ीर दाखिला हैं वो पार्लियामेंट में इस हवाले से तफसीली बयान करेंगे। हमारे आर्मी चीफ और चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी ने इजहार अफसोस किया है। यहाँ ये भी बताते चले कि बिपिन रावत साहब को पिछले साल ही भारतीय वज़ीर आज़म ने चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ मुकर्रर किया था, इससे पहले वो भारत के आर्मी चीफ रही हैं। ये एक हादसा हुआ है पड़ोसी मुल्क में, इसका भी अहाता हमने आपके सामने रखा, और ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की रिपोर्ट सामने आई है और नेशनल करप्शन परसेप्शन सर्वे 2021, इस पर भी आज हम गुफ्तगू करेंगे, जिसमें बताया गया है कि अनफॉर्चुनेटली बहुत से पाकिस्तानी समझते हैं, बल्कि अक्सरियती पाकिस्तानी हमारे जो महकमा पुलिस है, हमारी अदलिया है, महकमा पुलिस को सबसे करप्ट, उसके बाद अदलिया को, और फिर जो हमारा टेंडरिंग और कॉन्ट्रैक्टिंग सिस्टम है उसको तीसरा बड़ा करप्ट डिपार्टमेंट समझते हैं, और फिर हेल्थ डिपार्टमेंट को। इस हवाले से भी जानेंगे कि इसकी क्या वजूहात हैं, रूट कॉजेज़ क्या हैं और इसका तदारिक कैसे मुमकिन है। इन नुकात का अहाता करेंगे। मेरे साथ जो आज मौजूद मेहमान शरीक गुफ्तगू हैं स्टूडियोज़ में हमें कर रहे हैं जस्टिस रिटायर्ड शाखावर साहब, आपका बहुत शुक्रिया शाखावर साहब कि आपने हमें वक्त दिया। हमें टेलीफोन लाइन पर ज्वाइन कर रहे हैं बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब, आप मुशीर हैं, मुशीर इत्तलात बराए वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान साहब। बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब, आपका बहुत शुक्रिया, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के आप रुकन रह चुके हैं, फेडरल मिनिस्टर रह चुके हैं। अमीर अब्बास साहब, सीनियर एनालिस्ट जर्नलिस्ट, हमें स्काइप पर ज्वाइन कर रहे हैं। अमीर, आपका भी बहुत शुक्रिया। तीनों मौजूद मेहमान को फॉर्मर वेलकम। ताहिर आलम खान साहब भी कुछ देर में हमें ज्वाइन करेंगे, जो फॉर्मर IG रह चुके हैं। हमारे साथ हैं बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ साहब। सैफ साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहुत शुक्रिया। सबसे पहले तो जी प्रोग्राम 10 तक की जानिब से आप नई जिम्मेदारियां आपने संभाली, आपको इस प्रोग्राम के प्लेटफॉर्म से हमारी जानिब से मुबारकबाद। एक आम टास्क है, लेकिन वी नो कि आपके पास माशाल्लाह इसकी एक्सपर्टीज है। बैरिस्टर सैफ साहब, सबसे पहले तो प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने आज एहसास राशन रियायत प्रोग्राम का आगाज किया है, हेल्थ इंश्योरेंस की भी बात कर रहे थे। आप समझते हैं इससे
جو انفلیشن ہے, اور آگے چل کے میں آپ کو اس کا حصہ ضرور بناؤں گا, یہ جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے بنایا جس پہ انفلیشن پاکستانیوں نے بہت زیادہ کہا ہے کہ ان کا ایک بہت بڑا ایشو ہے, اس کے جو اثرات ہیں اس کو کم کرنے میں ان پروگرامز کے تحت مدد مل پائے گی بیرسٹر محمد علی سیف صاحب؟ جی دیکھیں, یہ تو ایک واضح سی بات ہے کہ اس وقت جو معاشی صورتحال ہے, اور میں صرف پاکستان کے تناظر میں بات نہیں کر رہا بلکہ اوور آل جو اگر گلوبل صورتحال ہے, عالمی سطح پہ جو معیشت کو دھچکے لگے ہیں خاص طور پر کرونا کے تناظر میں, اس کی وجہ سے پاکستان کی معیشت پر بھی منفی اثرات مرتب ہوئے ہیں, اور جو بھی یہ معاشی اثرات ہیں جو کہ جس میں انفلیشن بھی ہے اور مہنگائی بھی اس وقت عوام کے لیے ایک ایشو بنا ہوا ہے, تو وہ یقینی طور پر انہی جو ہے مسائل کا نتیجہ ہے. لیکن ان حالات میں حکومت اپنے عوام کے مسائل سے آگاہ ہے, اور اسی آگاہی ہی کا یہ ایک مظہر ہے, یہ ایک نتیجہ ہے کہ ریلیف کے پروگراموں کے لیے خصوصی توجہ سے پالیسیاں بنائی جا رہی ہیں, اور پرائیورٹی پر ترجیحی بنیادوں پر کوشش کی جا رہی ہے کہ عوام کو, جو عام آدمی ہے جو مہنگائی اور ان تمام جو معاشی مسائل ہیں ان کا شکار ہے, اس کو ریلیف فراہم کیا جائے. اسی سلسلے میں جو آج ایک خاص پروگرام ہے جس کا وزیر اعظم صاحب نے پشاور میں اعلان کیا, جو کہ احساس راشن پروگرام ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک بہت بڑا بریک تھرو ہے. اگر آپ اس کی ڈیٹیلز میں جائیں اور اس کی تفصیل میں جائیں, جو کہ احساس پروگرام کی توسط سے آپ کو مل سکتی ہیں, ان کے ویب سائٹ پہ بھی ہیں اور میڈیا میں بھی آ چکی ہیں. دیکھیں, وہ بیسیکلی عام آدمی کو نظر میں رکھتے ہوئے اور اس کے مسائل کو مد نظر رکھتے ہوئے لانچ کیا گیا ہے, اور اس میں یہی ہے کہ ہر وہ فیملی جو اس کے ساتھ رجسٹرڈ ہوگی اس پروگرام میں, ان کو اشیائے خورد و نوش جس میں خصوصی طور پر آٹا, دالیں اور گھی یا تیل, ان پر 30% رعایت جو ہے رعایت ملے گی. یہ پروگرام کی ڈیٹیلز بیرسٹر صاحب کا تکلیم معذرت چونکہ پہلے بھی آیا تھا, آج اس کی ابتدا ہوئی ہے, پشاور سے آغاز کیا ہے پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے. آپ سمجھتے ہیں اس کی خاص وجہ خیبر پختونخوا سے آج انہوں نے اس کا اجرا کیا, ابتدا کیا؟ دیکھیں, اس کی پہلی وجہ تو عمران خان صاحب کی خیبر پختونخوا سے جو ایک ذاتی محبت اور انس ہے اس کا اظہار ہے, اور دوسری بات یہ ہے کہ یہاں پر جو فلاحی پروگرام تھے جو تحریک انصاف نے اپنے مینڈیٹ کے تحت وہ عوام سے وعدے بھی کیے تھے, اور اس کے بعد اس الیکشن میں بھی عوام نے تحریک انصاف کو جس بنیاد پر ووٹ دیے ہیں, وہ اسی تسلسل میں پہلے بھی جو پروگرام لانچ ہوئے تھے, اور خاص طور پر جو صحت کارڈ ہے اور دیگر جو اس طرح کی ریلیف ایکٹیویٹیز ہیں وہ خیبر پختونخوا سے ہی شروع ہوئے تھے. تو اس لیے یہ جو پروگرام ہے راشن کارڈ کا, اور راشن کا پروگرام کے ساتھ ساتھ ایک بات اور بتاتا چلوں کہ جتنے بھی پرانے ریلیف پروگرام ہیں جو آپ نے تفصیل اپنی بتائی ہے, ان کو اب یکجا کر دیا گیا ہے نیا پاکستان کارڈ میں, جس میں ایک کارڈ کے تحت یہ ساری فیسلٹیز جو ہیں عوام ان کو اویل کر سکیں گے, ایکسس کر سکیں گے. تو اس وجہ سے پشاور کا انتخاب کیا گیا کہ چونکہ پہلے بھی جو بریک تھرو قسم کا ہوا تھا پروگرام, اور جو انقلابی اس سلسلے میں ریلیف پروگرام پشاور سے ہوئے تھے, تو اسی تسلسل میں آج بھی وزیر اعظم صاحب نے پشاور ہی کو چنا. اور اس میں خصوصی طور پہ میں یہ بات ضرور کروں گا کہ محمود خان صاحب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا یہ اسپیشل انیشیٹو تھا, اور انہوں نے ہی دعوت دی تھی عمران خان صاحب کو کہ وہ اس پروگرام کا آغاز پشاور سے کریں. امیر عباس صاحب, آپ سے ذرا میں جاننا چاہوں گا, ظاہر بات ایک اچھی ہے سماجی تحفظ کی جتنی بھی انٹرونشنز ہوتی ہیں ریاستی سطح پہ, حکومتی سطح پہ, وہ اس لیے اچھے ہوتے ہیں کہ اس کے ثمرات عوام تک پہنچتے ہیں. آپ کیا کہیں گے کہ جو انفلیشن اور جو دیگر مسائل ہیں ان سے, کیونکہ پرائم منسٹر عمران خان صاحب نے آج وہ ہر تقریب اس حقیقت کو مانتے ہیں کہ انفلیشن ہے, بیرسٹر محمد علی سیف صاحب بھی کہہ رہے ہیں کووڈ اس کی بہت بڑی وجہ ہے, دیگر وجوہات بھی ہیں, انٹرنیشنل مارکیٹ میں جو پرائسز ہیں وہ بڑھ گئی ہیں, سپلائی چین متاثر ہو رہی ہے. ان سوشل انیشیٹوز کے بارے میں آپ کچھ کہیں, پھر ذرا آگے بڑھتے ہیں اور یہ جو ہمارا اصل موضوع ہے جو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کی رپورٹ آئی ہے, جو انڈیکس ہے, اس پہ گفتگو کریں گے. پہلے سے اس پہ آپ کی رائے لینا چاہوں گا. بہت شکریہ انوار صاحب. دیکھیں, اس طرح کے جتنے پروجیکٹس ہیں ان کو ہم جب سوشل ویلفیئر ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں تو اس میں ان پروجیکٹس کی بہت اہمیت سمجھی جاتی ہے. پرائم منسٹر چونکہ بہت زیادہ اسکینڈینیوین کنٹریز کو اور جو ویسٹرن ڈیموکریسیز ہیں جہاں پہ جو صحیح معنوں میں سماجی بہبود کی ریاستیں ہیں, جو اپنے شہریوں کی بہبود کے لیے بہت سارے اقدامات کرتی ہیں. اگر وہ بے گھر ہیں تو انہیں گھر دیتی ہیں, اگر ان کے پاس علاج نہیں ہے تو ان کو علاج دیتی ہیں, تعلیم نہیں ہے تو ان کو تعلیم دیتی ہیں, روزگار نہیں ہے تو ان کو روزگار دیتی ہیں, اگر وہ روزگار نہ دے سکے تو ان کو اسٹائپنڈ دیتی ہیں. جسے صحیح معنوں میں کہا جاتا ہے کہ ریاست ایک ماں کی طرح ہے
تو بلا شبہ ہم برطانیہ سے لے کے فن لینڈ، ڈینمارک، سویڈن، ان ممالک کو دیکھتے ہیں کہ وہ ماں کی طرح اپنی آغوش میں لیتی ہیں اپنے عوام کو. تو پرائم منسٹر کا ایک وہ آئیڈیا تھا، اس کو وہ یہاں پہ اپنے طور پہ امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس میں ان کی اسپرٹ سے تو میں اتفاق کرتا ہوں اور میں ظاہری بات ہے اس کو اپریشیٹ کروں گا، لیکن بعض جگہوں پہ اس کی ڈیمانسٹریشن جو ہے میری ذاتی رائے میں اس کو اور بہتر طریقے سے ہونا چاہیے. مثال کے طور پہ جیسے ہیلتھ کارڈ ہے. اب یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ ہیلتھ ریفارم کا حصہ نہیں ہے. آپ ہیلتھ کارڈ کے ہزارہ فائدے گنوا سکتے ہیں، لاکھوں فائدے گنوا سکتے ہیں، لیکن میری نظر میں یہ ہیلتھ ریفارم کا حصہ نہیں ہے. ہیلتھ ریفارم سے مراد یہ ہے کہ جو پبلک ہیلتھ کیئر سسٹم ہے، پبلک ہیلتھ کیئر سسٹم سے مراد کیا ہے؟ جس میں آپ کے پاس سرکاری ایمبولینسز ہیں، جس میں سرکاری ہسپتال ہیں، ان ہسپتالوں کا سٹرکچر ہے، گاؤں سے لے کے تحصیل پھر ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر پھر اس سے اوپر ٹرشری کیئر. ان ہسپتالوں کی حالت اگر ڈاکٹرز نہیں ہیں تو ڈاکٹرز مہیا کریں، پیرامیڈیکل سٹاف نہیں ہے تو وہ مہیا کریں، ادویات نہیں ہے تو وہ مہیا کریں، مشینیں نہیں اسپتالوں میں کام کرتی وہ مہیا. یہ ہے ہیلتھ کیئر ریفارم. انفارچونیٹلی ہیلتھ کیئر ریفارم کا یہ جو سبجیکٹ ہے، اس میں عمران خان صاحب کی جو چاہے مرکز میں یا پنجاب میں یا خیبر پختونخوا میں ہے وہ کارکردگی کو بہت زیادہ قابل ستائش نہیں ہے. یہ جو ہیلتھ کارڈ ہے یہ ایک چیک ہے، یعنی اگر میں بیمار ہوں تو آپ نے مجھے ایک چیک دے دیا ہے کہ جاؤ اور کسی بھی پرائیویٹ اسپتال سے یا سرکاری اسپتال سے اپنا علاج کروا لو. تو یہ تو کوئی بات کمال کی بات نہیں ہے. اس سے ملتے جلتے پروگرام جو ہیں وہ ماضی کی حکومتیں بھی متعارف کرواتی رہی ہیں. یہ چلے ان سے زیادہ اچھا پروگرام ہوگا، لیکن یہ ریفارم نہیں ہے. اس کی تعریف کر سکتے ہیں لیکن میں اس کو ریفارم نہیں سمجھتا. اسی طرح جو تخفیف غربت کے لیے ان کے مختلف پروجیکٹس ہیں ان میں زیادہ فوکس وہ کر رہے ہیں لوگوں کو براہ راست کیش مہیا کرنے پہ. وہ ایک شارٹ ٹرم پالیسی ضرور ہو سکتی ہے کہ غریب آدمی کو فوری طور پہ آپ اکوپ نہیں کر سکتے کہ وہ خود سے ارننگ ہینڈ بن جائے تو آپ کو سرے دس اس کو پیسے دینے ہیں تاکہ وہ اپنا گزارا کر سکے. لیکن آپ کے پاس مڈ ٹرم پلان کیا ہے، لانگ ٹرم پلان کیا ہے؟ آپ کب تک لوگوں کو بٹھا کے دیٹ از اے ویری امپورٹنٹ پوائنٹ. اس پہ آپ اہم نقطہ اٹھائے، اس پہ ہم لوٹ کے آئیں گے، لیکن چونکہ یہ بڑا اہم ایشو ہے اور آپ نے ریفارمز کی بات کی تو میں چاہوں گا کہ میں شاخاور صاحب سے جب گفتگو کا آغاز کروں تو میں تھوڑا سا ریفارمز کی بات ہو رہی ہے، ہیلتھ کیئر کی بھی بات ہوئی ہے، جوڈیشل ریفارمز کی بھی ہم کل بات کر رہے تھے جو واقعات سیالکوٹ میں ہوئے. اس سے پہلے 2010 میں سیالکوٹ میں ہوا تھا، پھر مشال خان کیس ہے، اور کل یہ بات سامنے آ رہی تھی کہ اگر جلدی اس پہ انصاف ہو جائے تو بہت سے مسائل اس نہج پہ نہیں پہنچ پاتے. پولیس کا بھی ایشو ہے، ہیلتھ کیئر سسٹم بھی ہے. شاخاور صاحب میں سر آپ سے جاننا چاہوں گا، سر یہ ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کا سروے آیا ہے 2021، آپ کی نظر سے بھی گزرا ہوگا. انہوں نے جو بتایا ہے کہ 41% پاکستانی سمجھتے ہیں کہ بلکہ پولیس جو ہے وہ سب سے کرپٹ ڈپارٹمنٹ ہے، انویٹلی 17.4% جوڈیشری کو سمجھتے ہیں، اور باقی اس طرح اور بھی ہمارے جو سسٹمز ہیں چاہے وہ صفائی کا ہے چاہے وہ ڈرینیج کا ہے. سر یہ ان ریفارمز، پبلک سیکٹر ریفارمز، ان کو کیسے لائے جا سکتے ہیں؟ اس میں ایک تو حکومت کا رول ہے، ایک اس ادارے کا اپنا بھی رول کتنا اہم ہوتا ہے. جوڈیشری ہمارا ایک پلر ہے، ایک انڈیپینڈنٹ اٹونومس ادارہ ہے. جوڈیشل ریفارمز کیا وجہ ہے کہ اب تک نہیں ہو پائیں اور عوام کی نظر میں سیکنڈ موسٹ کرپٹ انسٹیٹیوشن کے طور پہ سامنے آ رہا ہے اکارڈنگ ٹو ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان؟ دیکھیے پولیس سسٹم اور عدلیہ جو ہے ان کا آپس میں بہت کلوز نیکسس ہے. گو کہ عدلیہ جو ہے وہ صرف فوجداری مقدمات کے علاوہ سول اور لوگوں کے دوسرے جو سول رائٹس ہیں اور کانٹریکچول میٹرز ہیں ان کو بھی ڈیل کرتی ہے، لیکن یہ ایک بہت بڑا ان کا آپس میں ایک چولی دامن کا ساتھ ہے. اس پہ بہت زیادہ لمبی بحث ہو سکتی ہے، اس کی بہت ساری وجوہات ہیں، اس کی سوشل اکنامک وجوہات بھی ہیں، اس میں ٹریننگ کی وجوہات بھی ہیں، اس میں اور وہ تمام چیزیں پھر لیک آف ٹرانسپیرنسی، پیڈنسی آف کیسز بھی. اب بات یہ ہے کہ اگر ہم پہلے پولیس کو لے لیں تو آپ دیکھیں کہ پولیس جو ہے ابھی جو چل رہی ہے، جو پولیس کا نظام چل رہا ہے وہ 1934 کے پولیس رولز کے تحت چل رہا ہے. اور وہ جو پولیس رولز بھی ہیں وہ بھی میرے خیال میں 1921 یا 22 کا جو اس وقت کا پولیس ایکٹ تھا جو انگریز نے نافذ کیا تھا اس کے تحت وہ رولز بنے تھے. اور ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں کہ جو کہ ایک پولیس کا ایک کانسٹیبل ہے وہ ایک فورنزک لیبارٹری میں ایک چیز لے جانے جاتا ہے یا وہاں پہ جمع کراتا ہے اور لے کے آتا ہے، جو 1934 یا اس کے لگ بھگ کچھ آنے اور کچھ پیسے پر میل کا جو ٹی اے ڈی ہے ابھی بھی وہی ہے، ابھی بھی وہی 2021 میں بالکل ایسے ہی ہے. اس میں ایک پولیس ریفارمز کچھ ہوئے تھے 2002 میں، ایک پولیس آرڈر آیا تھا،
वो भी अनफॉर्चुनेटली मैं आपको बताऊं कि हमने एशियन डेवलपमेंट बैंक से एक खतीर रकम कर्जे में ली थी, जो कि हमने जो है ये जुडिशल रिफॉर्म्स और पुलिस रिफॉर्म्स के लिए थी। और उसमें एक दफ़ा कुछ ऐसी तब्दीलियां आई थी। मसलन उसमें यह था कि चूंकि पुलिस का एक जो बड़ा एक अहम कंपोनेंट है वो ये है, एक तो उन्होंने लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को जो है ठीक रखना है। दूसरा जो इसका इम्पोर्टेंट है कि क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन, वो जो 2002 का जो ऑर्डर आया था पुलिस ऑर्डर, उसमें इन्वेस्टिगेशन ब्रांच को अलग कर दिया गया था। और उसमें जो हमने गो के कर्ज ली हुई थी रकम हमने, तो उसमें यह था कि कम से कम एक जो तफ्तीशी अफसर है जिसने तफ्तीश का आगाज़ करना है किसी भी जुर्म का, तो उसको एक अमाउंट दे दी जाती थी कि आपने चूँकि उस तफ्तीश के सिलसिले में पेट्रोलिंग करनी है, आना जाना है, तो वो कुछ अर्सा तो चलता रहा, लेकिन बाद में जब वो लोन ख़त्म हुआ तो वो उसके साथ वो भी चला गया। अब देखिए मैं आपको बताऊं पुलिस में करप्शन क्यों है। अब उस पुलिस स्टेशन का जो ताहिर आलम साहब ने हमें ज्वाइन किया, इस पे हम जरूर आएंगे। मैं चाहूंगा आप अदलिया के हवाले से भी मैं थोड़ा सा पुलिस के हवाले से भी कह दूं। एक मुझे बता दें, अभी ताहिर आलम साहब खुद आईजी रहे हुए हैं, खुद पुलिस इंस्पेक्टर रहे हुए हैं, और फिर उसके बाद इंस्पेक्टर जनरल भी रहे। मैं ये कहता हूं कि मुझे वो बता दें कि एक पुलिस स्टेशन का जो एक SHO है वो नॉर्मली इंस्पेक्टर होता है जो 16 ग्रेड का होता है, उसकी कितनी आज तनख्वाह है, लो सैलरी वजह है करप्शन की? मैं आपको बताता हूँ, नो सैलरी, नो फंड्स, उनकी जो टू मच पावर्स, उनकी लॉजिस्टिक फंड्स उनके पास कोई भी नहीं है। ओके, पावर्स बहुत ज्यादा हैं। और मैं आपको बरबला एक बात कहूंगा कि आज भी एक तफ्तीशी अफसर जो भी क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन करता है वो मुद्दई से पैसे लेके करता है। उसने जाके छापे मारने हैं, उसने जाके पेट्रोलिंग करनी है, मुद्दई से पैसे लेते हैं। बिल्कुल मुद्दई से पैसे लेता है। और देखिए अनफॉर्चुनेटली ये कोई ढकी छुपी बात नहीं है। फिर जब मुलजिम गिरफ्तार हो जाता है तो फिर मुलजिम भी उसको पैसे देने की कोशिश करता है कि मुझे रिमांड के दौरान आपने मेरे साथ सख्ती नहीं करनी। तो मैं ये समझता हूँ कि एक तफ्तीशी अफसर के पास एक तफ्तीश तफवीज़ होना जाना जो है, वहां से उसकी कमाई का जरिया शुरू होता है, क्योंकि उसकी तनख्वाह में गुजारा नहीं होता। ऑन दिस पॉइंट मैं अदलिया पे दोबारा लौट के आऊंगा, लेकिन मैं चाहूंगा फॉर्मर आईजी ताहिर आलम खान साहब ने हमें ज्वाइन किया। बैरिस्टर साहब मैं आपसे भी जरूर सर सवाल करूंगा, क्योंकि अमीर अब्बास साहब ने ये कहा कि इंटरवेंशन हैं तो अच्छी चीज़, लेकिन असल चीज़ इस्लाहात है। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने जहां उन्होंने बात की कि वो एक फलाई रियासत उनका मैनिफेस्टो है, वहीं पर उन्होंने इदाराजाती और इस्लाहाती निज़ाम भी कहा था कि इदारों में रिफॉर्म्स लेकर आएंगे। उस पर मैं जरूर आपकी टेक लूंगा। लेकिन ताहिर आलम खान साहब सर बहुत शुक्रिया एक तो प्रोग्राम 10 तक ज्वाइन करने का। सर आप बताइएगा, आप तो पुलिस को इनसाइड आउट जानते हैं, आपने फ्रॉम इंस्पेक्टर टू इंस्पेक्टर जनरल पुलिस तक आपने सर्व किया है। आज ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान कहती है कि पुलिस पाकिस्तान का सबसे करप्ट तरीन इदारा है। सर ये कैसे इस चीज का तदारुक मुमकिन है, इसकी वजूहात क्या है, और सोल्यूशन भी बताइएगा कि हल क्या है तशखीस के साथ साथ। आपकी आवाज ताहिर साहब आपने म्यूट किया है अपना, काइंडली जो आपकी आवाज हमें नहीं पहुंच रही सर, इसको अनम्यूट कर दें। अब बोलिएगा सर। चले ताहिर साहब हम दोबारा आपके पास लौट आते हैं। मैं बैरिस्टर सैफ साहब सर इस हवाले से आप क्या जवाब देंगे? इस्लाहात लानी थी, प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का यह भी बहुत ज्यादा कहना था। खैबर पख्तूनख्वा में जो पहला दौर था 2013 से 18 का, उसमें तो इस्लाहात लाई गई थी, उसको फिर पूरे पाकिस्तान में फैलाना था, पंजाब, इस्लामाबाद और जो दीगर जहां पर आपकी हुकूमतें सर, उसमें किस हद तक पेशरफ्त हुई? जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल पाकिस्तान की रिपोर्ट तो उसकी मुनाफी राय दे रही है। देखें, मैं अपनी बात का आगाज सबसे पहले तो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की इस रिपोर्ट पे करूंगा जी कि इस तरह के कई इदारे हैं जो मुख्तलिफ चीज़ों को मॉनिटर करके अपनी सर्वे रिपोर्ट्स जनरेट करती रहती हैं वक्तन फवक्तन। ये कोई कुरानी सहीफा नहीं होता कि जिसमें एग्जैक्टली जो है वो आवाम की राय जो है रिफ्लेक्ट हो रही है। बाज़ औक़ात इनके अपने एंगल्स भी होते हैं, किसी खास पर्टिकुलर एरिया को ज़्यादा हाईलाइट करते हैं, कुछ को प्ले डाउन करते हैं, इसलिए इसकी ऑथेंटिसिटी पर इतना भी नहीं जाना चाहिए। लेकिन इसके बावजूद, इन कमेंट्स के बावजूद मैं ये कहूँगा कि कोई भी ये बात जो है वो हकीकत के बरक्स नहीं है कि हमारे मुल्क में मुख्तलिफ इदारों में इस्लाहात की ज़रूरत है। जहाँ तक अदलिया का ताल्लुक है, बिल्कुल वहाँ पर इस्लाहात की ज़रूरत है। अभी जस्टिस शाखावर साहब ने बात की, मैं खुद उस एशियन डेवलपमेंट बैंक के एक्सेस टू जस्टिस
جو پروگرام تھا اس میں میں لیگل ریفارمز ایڈوائزر رہا ہوں 3 سال, اور میں نے خود اس پروگرام میں ایک رول پلے کیا تھا. اس وقت ہم نے پولیس میں بھی اور جوڈیشری میں بھی اور ایون جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے اس میں بھی بہت $350 ملین کا جو ہے وہ ایڈ دیا, امداد دی گئی تھی, جس کو ہم نے استعمال کیا. لیکن باوجود اس لیے تبدیلیاں نہیں آ سکیں, یا وہ ان تبدیلیوں کے ثمرات اس لیے سامنے نہیں آئے کہ دیکھیں ہمارے ملک میں مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ ہم ایڈ ہاک بیسس پہ شارٹ ٹرم ٹارگیٹس کو اچیو کرنے کے لیے ریفارمز کرتے ہیں. اور دوسری بات یہ کہ جو ریفارم پالیسیز ہوتی ہیں یہ ہماری اس میں جو ہماری جو تسلسل جو ہوتا ہے, کنٹینیوٹی, وہ نہیں ہوتا, جس کی وجہ سے ایک گورنمنٹ ایک ریفارم پالیسی سٹارٹ کرتی ہے, جب اس کے فروٹس کو انجوائے کرنے کا اور ثمرات کو حاصل کرنے کا وقت آتا ہے تو اس وقت وہ حکومت تبدیل ہو جاتی ہے اور آنے والی حکومت اس کو ختم کر دیتی ہے. جیسے پولیس آرڈر جو تھا 2002 کا, اس کو بعد میں 2008 میں جب پیپلز پارٹی کی حکومت آئی انہوں نے اس کو ختم کر کے پرانا نظام بحال کر دیا, جس کے بعد سارا سسٹم جو ہے وہ ایک قسم کا دوبارہ زیرو سے ہم نے سٹارٹ لے لیا اور وہی پرانا نظام آ گیا. اسی طرح جہاں تک ریفارمز کے ایجنڈے کی آپ نے ابھی بات کی, میں امیر عباس صاحب کی بات سن رہا تھا, میں ان کی بات سے اختلاف تو نہیں کرتا, لیکن میں ایک خاص اینگل لانا چاہ رہا ہوں. تو انہوں نے جو بات کی, انہوں نے انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی بات کی. میں پھر کہوں گا کہ انسٹیٹیوشنل ریفارمز جو ہے وہ ایک بٹن کو دبانے سے, آن آف کرنے سے نہیں آتے. اس وقت جو پاکستان میں انسٹیٹیوشنل جو ہمارا سسٹمک اور انسٹیٹیوشنل ڈس آرڈر رہا ہے پچھلے کئی دہائیوں سے, اس کو آپ 2 سال یا 3 سال میں چینج نہیں کر سکتے. کیونکہ اس کی وجوہات سسٹمک ڈس آرڈر اور ڈیفیشنسیز کے ساتھ ساتھ ایک خصوصی مائنڈ سیٹ بھی ہے کہ وہ ایک خاص ذہنیت جو ہے اس کے لوگ چونکہ اس نظام میں پروان چڑھتے ہیں, اس لیے ان کو چینج کرنا اور اس کے بعد ان نتائج کو ایکچولی میٹیریلائز کروانا, اس کے لیے آپ کو ٹائم کی ضرورت ہوتی ہے. ہاں آپ یہ ضرور کر سکتے ہیں کہ آپ انٹرونشن شروع کر دیں. اب انٹرونشن میں دیکھیں جو اسٹریٹجک انٹرونشن کا سٹائل ہوتا ہے اس میں 3 لیولز ہوتے ہیں, ایک میکرو ہوتا ہے, ایک میزو ہوتا ہے اور ایک مائکرو ہوتا ہے. اب جو مائکرو لیول ہے جس میں آپ غریب آدمی کو ڈائریکٹ وہ ریلیف دینے کی کوشش کرتے ہیں, وہ آپ کو اس لیے چاہیے ہوتا ہے کہ آپ نے غریب آدمی کو 10 سال کے انتظار کا نہیں کہہ سکتے. اس کو اگر روٹی چاہیے, اس کو اگر دال اور آٹا چاہیے, اس کو اگر کوئی اور صحت کی ضرورت ہے کسی ریفارم کی, تو آپ اس کو فوراً ریلیف کے لیے دینا چاہتے. دیکھیں ریلیف اور ریفارم میں فرق ہے. اس وقت جو پرائم منسٹر صاحب نے اسکیمز لانچ کی ہیں یہ ریلیف پروگرامز ہیں, اور کیونکہ عوام کو اس وقت شدید مسائل کا سامنا ہے, مہنگائی کی لہر آئی ہوئی ہے, پوری دنیا میں آئی ہے, ہم بھی متاثر ہوئے ہیں. یہ جو ایسا ہے آپ نے بات کی, کورونا کی وجہ سے ایک بہت بڑا انسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن ہوا ہے, مارکیٹ اکانومی آپ کی ساری بیٹھ گئی ہے. اس کی وجہ سے آپ کو عوام کو ریلیف دینا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے میکرو لیول پہ بھی ریفارمز کرنی ہے, ان کے لیے پروگرام چل رہے ہیں اور میرے خیال میں بالکل بھرپور ان کی رفتار سے آپ مطمئن ہیں بیرسٹر صاحب جو اصلاحات کی ایجنڈے کی رفتار ہے وہ اطمینان بخش ہے یا اس پہ تیزی کی ضرورت ہے؟ دیکھیں جو ہیومنلی پاسبل ہے انوار صاحب, وہ انٹرونشنز ہو رہی ہیں, اور آپ اور کچھ نہ کریں, آپ اس پیسے کو دیکھ لیں, اس رقم کو دیکھ لیں جو صحت کی مد میں, انصاف پروگرام کی مد میں, راشن کی مد میں 120 ارب روپے آپ کی سکرین پہ چل رہا ہے کہ حکومت نے ایلوکیٹ کیے ہیں. دیکھیں یہ بہت بڑی بڑی انٹرونشنز ہیں جو کہ ریلیف کے لیے, یہ ٹوٹلی ایگریڈ, اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے بیرسٹر صاحب. میں ادارہ جاتی بات کر رہا تھا, عدلیہ میں, پولیس میں, جو ان حالات میں انوار صاحب ممکن ہے وہ انٹرونشنز کی جا رہی ہیں, لیکن مزید ڈیفینیٹلی ضرورت ہے, اور ہمارا سسٹم آئیڈیل نہیں ہے, اس میں ہمیں مزید ایفرٹس جو ہے وہ اور کوششیں کرنی ہے. چلے میرے ساتھ رہے گا امیر عباس صاحب. سر آپ اس حوالے سے بتائیے گا, انفارچونیٹلی طاہر عالم صاحب سے بھی ہمارا رابطہ نہیں بحال ہو رہا ہے. جی طاہر صاحب مجھے سن پا رہے ہیں سر؟ جی مجھے آپ کی آواز. چلے سر سوری, آپ کی پہلی بتائیے گا, آپ میں نے سوال کر دیا تھا, جواب دیجیے گا طاہر عالم خان صاحب. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ یہ جو رپورٹ ہے اس کے متعلق مجھے کچھ تحفظات ہیں. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل پاکستان کی رپورٹ پہ تحفظات ہیں. ہر دفعہ پولیس ہی نمبر 1 آتی ہے کرپشن میں. اس کی وجہ ایک پرسیپشن ہے. یہ جو 1600 لوگوں سے انٹرویو لیا گیا, ہر صوبے کے 400 بندے, ان سے یہ نہیں پوچھا گیا کہ آپ کو گزشتہ 3 سالوں میں یا 10 سالوں میں, 10 سال بعد یہ رپورٹ آ رہی ہے, کیا آپ کو پولیس سے واسطہ پڑا؟ آپ ان لوگوں سے رپورٹ لیں جن کا پولیس سے واسطہ پڑا, اور یہ بہت آسان ہے. آپ ایف آئی آر کھول لیں, ایف آئی آر ایک پبلک ڈاکومنٹ ہے, ہر ایف آئی آر پر کمپلیننٹ کا نمبر لکھا ہوا ہوتا ہے, پتہ لکھا ہوا ہوتا ہے, آپ اسے اپروچ کریں اور اس سے پوچھیں. اسی طرح جوڈیشری کے متعلق بھی آپ
रिकॉर्ड ले सकते हैं कि किन लोगों के केसेस थे, उन्हें करप्शन, उन्हें रिश्वत देनी पड़ी या नहीं देनी पड़ी या किन हालात में देनी पड़ी। तो ये एक जनरल पब्लिक से पूछ लेना तो ये एक परसेप्शन है बदकिस्मती से पुलिस के मुतालिक जो हम ठीक नहीं कर सके। और इसकी वही क्या चला आ वजूहात रहा है ताहिर आलम साहब, इसकी क्या वजूहात है? और देखिए बाज़ दफा परसेप्शन जो है वो रियलिटी से ज्यादा उस पर लोग बिलीव करते हैं। इस तासुर को कैसे जाहिर क्यों कर नहीं कर पाई अब तक हमारी पुलिस? बदकिस्मती से यही पुलिस है जो आप देखते हैं कि अपनी जान भी कुर्बान कर देती है। बिलाशुबा यही पुलिस है जो कोई क्या कहूं, बहकाए हुए लोगों के आगे वो से जान से मार देते हैं। पिछले दिनों देखा आपने 9 पुलिस अफसर जान से गए एक मस्ती तशद्दुद पसंद तंजीम के कारकुनों के हाथों। लेकिन इसका परसेप्शन दुरुस्त नहीं हो रहा। मैं अब हकीकत यह है कि 90% पुलिसमैन वो है जो जिसका थाने की इन्वेस्टिगेशन वगैरह से कोई ताल्लुक नहीं है। वो ड्यूटीज कर रहा होता लॉ एंड ऑर्डर की, वो ड्यूटी कर रहा होता ऑपरेशनल ड्यूटीज, वो ड्यूटी कर रहा होता वीआईपी। चंद बंदे होते हैं जो इन्वेस्टिगेशन में होते हैं और उनमें से भी सभी रिश्वत लेने वाले नहीं होते और सबको रिश्वत भी नहीं मिलती। अगर किसी अमीर आदमी का केस आ गया तो सवाल ही पैदा नहीं होता, बासर आदमी से रिश्वत नहीं देगा, वो सिफारिश से काम चलाएगा। अगर किसी गरीब आदमी का केस आ गया तो बदकिस्मती से उससे ही रिश्वत ली जाती है। तो यही एक वजह है कि पुलिस का परसेप्शन जो है वो बहुत बुरा हो चुका है। अब इसको दुरुस्त करने के लिए जैसा कि शाह खावर साहब ने कहा कि हमें जरूरत है कि पुलिस को हम वो वसाइल फराहम करें, पुलिस को मुद्दई को ये ना कहना पड़े कि भाई मैं आपका मुलजम पकड़ने कैसे जाऊं। लाहौर में मुकदमा दर्ज हुआ है, कराची में मुलजम बैठा हुआ है, कैसे पकड़ेगा पुलिस वाला? पुलिस वाले के पास क्या इतने वसाइल हैं? जो कास्ट ऑफ इन्वेस्टिगेशन का बजट था वो तो उसे मिलता, इतनी मुश्किल से मिलता है, इतना जिसको दुश्वार गुजार तरीकाकार है। थाने जब तक इंडिपेंडेंट नहीं होंगे, वहां इंडिपेंडेंट जो है अकाउंट का सिस्टम नहीं होगा, जिसे हम ड्राइंग डिस्पर्सिंग अफसर कहते हैं, वो नहीं होगा, ये मसला नहीं हल होगा। आपको तो फौरी तौर पर पैसा चाहिए होता है किसी भी तफ्तीश के लिए, वो नहीं मिलता। थानों की बुरी हालत है, थानों में ना आप मुलजम रख सकते हैं, उनको बिठाने की जगह नहीं है, ना लोग जो आते हैं उनको बिठाने की जगह है। थानों की कंस्ट्रक्शन की तरफ, उनकी बिल्डिंग की तरफ कोई तवज्जो नहीं दी गई। गंद है, गंदगी है और रश है और क्या है, कास्ट ऑफ आपने कहा कि फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर पे कमी है, ह्यूमन कैपिटल जो है उस पे कम इखराजात होते हैं और पुलिस का तासुर जो है वो भी कोई इतना अच्छा नहीं है। वसाइल कितने बढ़ रहे हैं, आबादी कितनी आबादी बढ़ रही है, वसाइल बढ़ रहे हैं, पुलिस की नफरी कम है। ठीक है सर, पॉइंट आ गया। मैं छोटा सा वक्फा लेता हूँ, वक्फा लेने के बाद मैं जरा अमीर अब्बास से भी इसका जवाब लूंगा और फिर जरा अदलिया के में जो क्या जुडिशल रिफॉर्म्स हो सकती हैं, शाह खवर साहब से भी हम रहनुमाई लेंगे, बादशाह सैफ साहब भी हमारे साथ होंगे। एक छोटा सा वक्फा, वक्फे के बाद दोबारा प्रोग्राम दस्तक देखते रहिए। वक्फा ले लीजिए। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत पर पाकिस्तान की तारीख में पहली बार फ़नून लतीफ़ा से जुड़े तमाम अफराद की रजिस्ट्रेशन का आगाज 31 दिसंबर 2021 तक ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करें या करीबी आर्ट काउंसिल से फॉर्म लेकर पूर करके वहीं जमा करवाएं। महकमा इत्तलात व सकाफत, हुकूमत पंजाब। मेरा और मेरे जैसे 24,000 से जायद लोगों की आंखों का मुफ्त इलाज। मेरा और 73,000 से जायद लोगों की मुफ्त सर्जरी। मेरा और 25,000 से जायद लोगों का बना सहारा। मेरा और 70,000 से जायद लोगों का मुफ्त डायलिसिस। मेरी अम्मी की तरह 31,000 से जायद लोगों के दिल का मुफ्त इलाज। मैं और मेरे जैसे 40,401 बच्चों की पैदाइश। सेहत कार्ड प्लस प्रोग्राम ने कर दिया खैबर पख्तूनख्वा की आवाम को इलाज के खर्चों की फिक्र से आजाद। सिर्फ पिछले एक ही साल में लाखों लोग मुल्क भर में मुंतखब शुदा सरकारी और प्राइवेट अस्पतालों में मुफ्त इलाज करवा चुके हैं और अब मजीद महंगी तरीन बीमारियों के मुफ्त इलाज को प्रोग्राम में शामिल किया जा रहा है। हर वक्त
हर जगह अपनी आवाम की खैर ख्वाह। हुकूमत खैबर पख्तूनख्वा, महकमा इत्तलात व ताल्लुकात आमा। वेलकम बैक। अमीर अब्बास साहब, आपने गुफ्तगू सुनी, ताहिर आलम खान साहब का जवाब भी सामने है, शाह खवर साहब भी, और इस पहल में आप क्या कहेंगे सर? ये पुलिस का जो हमारा डिपार्टमेंट है इसलिए ज़ेर बहस है क्योंकि ये रिपोर्ट हमारे सामने है। कुछ तो कहा है कि बैरिस्टर सैफ साहब ने भी और ताहिर आलम साहब ने भी कि ये विद पिंच ऑफ सॉल्ट इस रिपोर्ट को एक्सेप्टेबिलिटी, इसकी ऑथेंसिटी पे भी कुछ बड़े सवालिया निशान है। बारकैफ इसको हम डिस्कस करें कि हम अपने इदारों में कैसे इस्लाहत ला सकते हैं। आपकी क्या राय है? आपका भी इंटरेक्शन पाला पड़ता है पुलिस से, ये जो मसाइल का निशानदही की गई दुरुस्त है? अनवर साहब, आप जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट है, आप एक लम्हे को उठा के इसको एक साइड पर रख दें, इस पे लानत भेजें, इसको दफना दें, इस पे कतबा लगा दें, छोड़ दें इसको। हम एलियंस तो नहीं है ना, इसी सोसाइटी से है ना। जी जी, यहीं पर रहते हैं, लोगों से मिलते हैं, डील करते हैं डिपार्टमेंट्स के साथ। जो ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की रिपोर्ट में कहा गया है, अभी यहां निकल चले किसी भी बाजार में जहां ताहिर आलम खान साहब बैठे हैं उनके पड़ोस में, जहां मैं बैठूं मेरे पड़ोस में, किसी पाकिस्तान के शहर में चले जाएं, लोगों से पूछने के पाकिस्तान के 5 बदतरीन महकमे कौन से, छोड़ने ट्रांसपेरेंट, ये झूठ बोलते होंगे ना, बकवास करते होंगे। ये बात को डिनायल मोड में रहने से कभी मसले हल होते हैं? अगर आज हम ये कहें कि पुलिस पाकिस्तान का मसला नहीं है, तो हम किस दुनिया की बात कर रहे हैं? अगर हम कहें कि जुडिशरी पाकिस्तान की बहुत जो है वो परफॉर्मेंस और डिलीवरेंस ओरिएंटेड है, हम किस दुनिया समाज की बात कर रहे हैं? आप लोगों से पूछ लें कि 5 इस मुल्क के बदतरीन महकमे कौन से, या नॉन परफॉर्मिंग महकमे कौन से? ये 2 महकमे पुलिस एंड जुडिशरी जो है वो कहीं ना कहीं लोग रेट करेंगे, या पहले पे रखेंगे या 5वें पे रखेंगे। रोज ऑन एवरेज मैं आपको बता रहा हूं अनवार साहब, ऑन एवरेज कम से कम एक कॉल मैं रिसीव करता हूं किसी ना किसी अजीज की, जानने वाले की, दूर के किसी दूर को 10वें रेफरेंस से कॉल आ रही होती है कि जी हमारा FIR दर्ज नहीं हो रही है, यस, हमारे ऊपर जाली पर्चा हो रहा है, हमारे साथ पुलिस ताबून नहीं कर रही है, कॉल अटेंड नहीं कर रहा है SHO, डांट पड़ रही है, धुतकारा जा रहा है एवरी डे। ये दिस इज द स्टोरी ऑफ डे डॉन एंड डस्क। हम क्या है कि जी है ही नहीं, सब गुडी तालियां बजाए बैठते पुलिस के लिए। कैसे? देखिए ना, जहां तक हमदर्दी की बात है, जो शाह खवर साहब ने कहा, जो पुलिस के इश्यूज हैं, मैं टोटली एग्री करता हूं उनके साथ, और मैं सिंपैथाइज करता हूं हमेशा पुलिस को। मैं समझता हूं कि उनका कोई कसूर नहीं है उनकी बैड परफॉर्मेंस के अंदर। अगर वो परफॉर्म नहीं कर रहे, उसमें कसूर गवर्नमेंट ऑफ द डे का होता है। वो वसाइल नहीं देगी, तो ताहिर आलम खान साहब IG थे इस्लामाबाद के, तो क्या वो कहीं से डाके मार के तो नहीं लाके पुलिस को चलाएंगे? उनको स्टेट देगी फंड्स, गवर्नमेंट उनको फंड्स देगी, फैसिलिटीज देगी, अच्छे व्हीकल्स देगी, अच्छे वेपन्स देगी, टेक्नोलॉजीज देगी, अच्छे थाने देगी, पुलिस के लिए रिहायश देगी। लेकिन कतरा कलाम के लिए माजद बैरिस्टर साहब कहते हैं एक माइंडसेट भी होता है, जो अमीर अब्बास साहब, जो बैरिस्टर साहब कहते हैं एक माइंडसेट भी है। इस वसाइल मिल भी जाए, लेकिन एक वो माइंडसेट है, उस माइंडसेट को कैसे बदला जाए सर? वो भी एक इशू है, वो भी एक प्रॉब्लम है। पहली बात तो ये कि वसाइल आपने क्या पुलिस को, आपके सामने 2 पुलिस की एग्जांपल मैं रखता हूं। मोटरवे पुलिस, बताए ना, ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की कोई पिछले 20 सालों की रिपोर्ट उठा के देखने की, वो आई है सामने, पहले, दूसरे, 5वें, 10वें नंबर पर करप्शन में। पूरी दुनिया उसकी तारीफ करती है, क्योंकि आपने डे 1 से उसको स्टेट ऑफ द आर्ट पुलिस फोर्स बनाया। स्टेट ऑफ द आर्ट जो व्हीकल्स आपने उनको दिए थे, वो व्हीकल्स आप आज 20 साल के बाद भी अपनी पुलिस को नहीं देते। इसी तरह से परवेज राई साहब के जमाने में एक ट्रैफिक पुलिस मुतारिफ करवाई गई थी पंजाब के अंदर, स्टेट ऑफ द आर्ट वर्ल्ड क्लास पुलिसिंग उसने शुरू की थी पंजाब में। क्या उनको कोई बुरा भला कहता था? वो बाद में आके शहबाज शरीफ साहब ने परवेज लाई के बुक्स में उसका बेड़ा गर्क कर दिया, और उनका आज तक सर्विस स्ट्रक्चर नहीं बन सका। यही हाल मोटरवे पुलिस का हुआ। पर इसी मुल्क में दो अच्छे तजर्बात हुए ना। अगर हमारा कोई बुक्स होता पुलिस से, तो मैं क्यों तारीफ कर रहा होता इन्हीं 2 पुलिस डिपार्टमेंट्स की? सवाल ये है कि आप जो कहते हैं ना हम इनको देते हैं, आप नहीं देते इनको। जिस तरह आपकी क्राइम टू पब्लिक रेशो है, जिस तरह आपकी पुलिस टू पब्लिक रेशो है, ये बहुत डिस्टर्ब्ड है। इससे नहीं काम हो सकता। आप पुलिस टू क्राइम रेशो या पुलिस टू पॉपुलेशन रेशो उठा के देख लें, यानी आपके एक पुलिस वाला आपकी कितनी आबादी को सर्व कर रहा है। फिर उसको भी जैसे ताहिर साहब ने खुद फरमा दिया कि बहुत सारे लोग जो हैं वो कुछ इमारतों की सिक्योरिटी पे लगे हुए हैं, कुछ इंडिविजुअल्स की सिक्योरिटी पे लगे हुए हैं। आपके यहाँ मुहर्रम आ गया, उसमें सिक्योरिटी देनी है पुलिस ने, रबीउल अव्वल का जुलूस है, उस पर सिक्योरिटी देनी है, TLP वालों ने अपना कोई शरारत करना शुरू कर दी तो जाके पुलिस ने संभालना है। तो वो बेचारी तो हर वक्त मार खा रही है, हमारी तो सिंपैथी है उनके साथ।
بٹ ان کی پرفارمنس نہیں ہے. ہم اگر ڈینائل موڈ میں رہیں گے, جب آپ نے کسی, دیکھیں آپ مجھ سے پوچھیں میرے صحافت کے بارے میں آپ سے کہوں گا کہ ہمارے صحافیوں میں گندی مچھلیاں ہیں, گندے کیڑے ہیں. اگر میں کہوں کہ صحافت میں کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے تو صحافت ریفارم کیسی ہوگی؟ دیٹس این امپورٹنٹ پوائنٹ. یہ آپ کا اہم نکتہ ہے. میں یہ شاخاور صاحب کو اس پہ لاؤں گا کہ سر ایکسیپٹیبلٹی ہوگی کہ پرابلم ہے تو پھر اس کے سولوشن کی طرف جائیں گے. دیکھیں سید صاحب, میں آپ کو بتاؤں, جہاں تک پولیس فورس کا تعلق ہے, میں خود ان کا بہت بڑا سمپتائزر ہوں. دیکھیں ابھی بھی آپ چلے جائیں اسلام آباد میں, اس وقت کتنا ٹیمپریچر ہے, اور بھی ہو جائے گا. جی, آپ کو ناکوں پہ پولیس والے ملیں گے بیچارے. ہاں وہ بات صحیح ہے. ان کو تھانے سے ناکوں پہ پہنچانے کے لیے کوئی ٹرانسپورٹ نہیں ہے. آپ نے خود دیکھا ہوگا اس اسلام آباد میں کہ ہماری وہ نوجوان لڑکے بچیاں جو پولیس فورس کی ممبرز ہیں, وہ سڑکوں پہ ان کے لیے ٹرانسپورٹ کا بندوبست نہیں ہے کہ انہوں نے پولیس لائن سے سیکریٹریٹ تھانے جانا ہے ڈیوٹی کے لیے, تو ان کے لیے کوئی سرکاری ٹرانسپورٹ نہیں ہے, پولیس کی ٹرانسپورٹ نہیں ہے. وہ بیچاری بچیاں جو ہیں اور ہماری بہنیں ہیں اور بیٹیاں ہیں, وہ لفٹیں لے کے یونیفارم میں وہ اپنی ڈیوٹی پہ جا رہی ہیں. میں آپ کو ایک بات بتاؤں, بات یہ ہے کہ جب تک آپ پولیس کو آرمڈ فورسز کے اعتبار نہیں لائیں گے, جس طرح ایک آرمی کی یونٹ ہوتی ہے, اس کا ایک سی او ہے, اس کا باقاعدہ ایک میس ہے, آفیسرز کا بھی, جوانوں کا بھی. نہیں, میں آپ کو بتاتا ہوں, میں یہ کہتا ہوں کہ جب تک آپ ایک پولیس اسٹیشن کو اس طرح اعتبار نہیں لائیں گے جس طرح آرمی کی ایک یونٹ ہوتی ہے, اس میں جوان کی 8 گھنٹے ڈیوٹی ہوتی ہے, اس کا باقاعدہ ریسٹ ہوتا ہے, وہ سپورٹس بھی کھیلتا ہے, اس کے علاوہ ان کی ڈیوٹی آرز ہیں, ان کو لنگر مہیا کیا جاتا ہے, جہاں پہ وہ ڈیوٹی آرز میں جائیں گے ان کو شام کی چائے بھی وہاں ملتی ہے. وہ بڑا آرگنائزڈ ادارہ ہے. آپ کو پولیس کو اس طرح کے ایک لیول پہ لانا پڑے گا. ایک کانسٹیبل ہے بیچارہ, اس کا کوئی ڈیوٹی آر نہیں ہے, اس کو کوئی پتہ نہیں ہے کہ میں نے کتنی گھنٹے آرام کرنا ہے. اس کو حکم منشی نے دینا ہے کہ وردی پہنو اور فلانی جگہ چلے جاؤ, کہیں وی آئی پی ڈیوٹی پہ چلے جاؤ, کہیں جرم ہو گیا ہے آئی او کے ساتھ چلے جاؤ, کہیں پہ چھاپا مارنے چلے جاؤ, رات کو پیٹرولنگ بھی کرو. اور تنخواہ بیچارے کو کتنی ملتی ہے؟ 20-22 ہزار, میکسیمم 25 ہزار. جب تک آپ پولیس کے اپنے سکولز نہیں بنائیں گے بچوں کے, آپ جب تک ان کے ہاسپٹلز نہیں بنائیں گے, ان کے پولیس اسٹیشن میں ان کے میسنگ کا بندوبست نہیں کریں گے, اور ان کی تنخواہیں کم از کم ڈبل نہیں کریں گے ان تمام مراحت کے ساتھ, اس وقت تک آپ ان سے توقع نہیں کر سکتے کہ وہ اچھی پرفارمنس دیں گے. وہ ابھی بھی بیچارے اپنی جان جو ہے ہتھیلی پہ رکھ کے اپنے آپ کو ایکسپوز کرتے ہیں ڈینجرز کے سامنے, لیکن ہم ان کو دیتے کیا ہیں؟ آنسر از نو. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, آپ کو میں اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کی بات بتاتا ہوں. آپ کو پتہ ہے کہ کوئی بھی آج کل جرم ہوتا ہے اس میں ڈی این اے ٹیسٹ ہوتا ہے, فورنزک, اور ڈی این اے ٹیسٹ کی لیبارٹری اسلام آباد میں نہیں ہے, وہ آپ کو لاہور جانا پڑتا ہے. اور ایک ڈی این اے ٹیسٹ جو اسلام آباد پولیس سے جو چارج کرتی ہے وہ لیبارٹری, وہ 35,000 روپیہ ایک ٹیسٹ کا ہے. اب میں آپ کو ایک بات بتاؤں, یہ میری انفارمیشن ہے کہ اس وقت بھی اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری پولیس جو لاہور کی ڈی این اے لیبارٹری ہے, اس کی کم از کم 1,40,00,000 کی مقروض ہے. اور ابھی جو منسٹری آف انٹیریئر نے اس کو تفتیش کے لیے جو اسلام آباد کیپٹل ٹیریٹری کو جو فنڈ جاری کیا, وہ 1 کروڑ روپے جاری کیا ہے. اور ابھی بھی اگر اسلام آباد پولیس کے کسی کیس میں کوئی ڈی این اے ٹیسٹ کرانا ہے تو وہ تو مدعی کو کہے گا کہ اس کے 2 ڈی این اے ٹیسٹ اور 35,000 روپے ایک ڈی این اے کی قیمت ہے. مجھے یہ بھی پتا ہے کہ ابھی پچھلے کوئی 1 مہینہ 1.5 مہینہ پہلے ایک بچے کے ساتھ زیادتی ہوئی, اس کے باپ نے اس کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر درج کروائی, تو اس کو 35,000 روپے کا تقاضا کیا گیا کہ آپ دیں تاکہ اس کا ڈی این اے ٹیسٹ کروائیں. وہ رونے لگ پڑا کہ ایک تو میرے بیٹے کے ساتھ زیادتی ہوئی اور پیسے بھی میں دوں, اور آپ کو یقین کریں کہ ان پولیس افسران نے چندہ کر کے اس کی جو ہے شرمندگی سے کہ وہ بچے کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی ہے, ہم اس سے پیسے بھی لیں, پیسے دیے, وہ انہوں نے پیسے دیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب آپ ان کو وسائل نہیں دیں گے, آپ ان سے کیا ایکسپیکٹ کریں گے؟ کارکردگی ان سے ایکسپیکٹ کریں گے. بیرسٹر صاحب سر لگتا ہے کہ سارے مسائل جو بوائل ڈاؤن ہو کے وسائل پر آ گئے ہیں کہ فنڈ مہیا ہوں گے تو پھر ادارے سے کارکردگی بھی آپ ایکسپیکٹ کر رہے. کیا کہیں گے سر؟ اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ ظاہر بات ہے وہ حکومت وقت نے دینے ہوتے ہیں, کیونکہ وہی ظاہر بات ہے پاکستان کے جو فائنینشل سسٹم ہے اس کو کنٹرول کر رہی ہوتی ہے. دیکھیں انوار صاحب, میں اس بات سے بالکل ایگری کرتا ہوں کہ فنڈنگ اور مالی وسائل کی فراہمی یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ہے, بہت بڑا آنسر ہے, اور اس کو مد نظر رکھنا چاہیے اور اس پر بات کرنی چاہیے. اس میں تو دوسری بات ہی نہیں ہے.
اور اسی سے ہی جو ہے اصلاحات کا سفر شروع ہوتا ہے. لیکن سوال پھر یہ پیدا ہوتا ہے کہ پاکستان جیسے ملک میں جہاں پر ہمارے معاشی مسائل بھی ہیں اور ہم کوئی بہت زیادہ دولت مند ملک نہیں ہے, نہ ہمارے پاس تیل ہے اور نہ ہمارے پاس کوئی ایسا ریسورس ہے کہ جس کی وجہ سے ہماری معیشت جو ہے وہ کوئی بہت زیادہ انقلابی طریقے سے جو ہے اس میں ترقی آئی ہو. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی جب آپ بات کرتے ہیں تو انسٹیٹیوشنل ریفارمز اس اوور آل سسٹم کا حصہ ہوتے ہیں جس میں مختلف انسٹیٹیوشنز ہوتے ہیں. جب آپ کا سسٹم امپروو کرتا ہے تو انسٹیٹیوشنز بھی ساتھ ساتھ گرو کرتے ہیں. یہ اوپر سے نیچے بھی پروسیس ہے اور نیچے سے اوپر بھی ہوتا ہے کہ آپ جس انسٹیٹیوشنز کو ریفارم کریں گے تو سسٹم ریفارم ہوتا ہے. لیکن میں ایک بات اور کہنا چاہ رہا ہوں جو بڑی ضروری بات ہے کہ اگر آپ امریکن سسٹم کو بھی دیکھ لیں جو دنیا کا سب سے ترقی یافتہ ملک ہے, آپ کسی اور ترقی یافتہ ملک کے سسٹم کو بھی دیکھ لیں, لیکن ناروے اور سویڈن کو آپ پاکستان کے ساتھ نہ کمپیئر کریں, آپ بڑی آبادی والے ممالک کو کریں. کیا وہاں پر پولیس کو مسائل نہیں ہیں؟ کیا وہاں پر ٹریگر ہیپی پولیس والے نہیں ہیں جو کہ لوگوں کو مار دیتے ہیں؟ اور ابھی آپ نے دیکھا میڈیا میں کتنے کیسز ہوئے ہیں جہاں پولیس والوں نے جو لوگوں کو مار دیا. کیا وہ پولیس والے غریب تھے؟ کیا ان کو جو ہے وہ گاڑیاں یا ان کو اکوپمنٹ یا باقی مسائل نہیں ملتے؟ کیا فورینزک ایگزامینیشن یا فورینزک ٹیسٹنگ جو ہے کیا امریکہ اور برطانیہ جیسے ممالک میں نہیں ہے؟ لیکن وہاں بھی پولیس کی طرف سے بعض اوقات سچویشن ہو جاتی ہے. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں کہ صرف مالی وسائل کا نہ ہونا ایشو نہیں ہے, یہ ایک بہت بڑا فیکٹر ضرور ہے. یہ اصلاحات کی رفتار کو تیز کر سکتا ہے, لیکن یہ اصلاحات کے لیے صرف واحد وجہ نہیں ہے. اس کے علاوہ آپ کو اوور آل معاشرے کے اخلاقی اقدار بھی مضبوط کرنے ہوتے ہیں. اور سب سے ماڈرن دور میں جو ریفارمز کا سب سے بیسک پیمانہ ہے وہ آپ کی جو ڈیجیٹل وہ ہے ڈیجیٹلائزیشن ہے. دیکھیں فورینزکس کی, پولیس رپورٹنگ کی, آپ کو دیکھیں صرف اس سے آپ ریفارم کا اندازہ لگا لیں کہ جن تھانوں میں ایف آئی آر کا سسٹم کمپیوٹرائزڈ ہو گیا ہے وہاں چیکس کا سسٹم بھی بہتر ہو گیا ہے. جو ہاتھ سے لکھنے والے ایف آئی آر تھے اس میں بہت کچھ ہوتا تھا, کیونکہ میں خود بھی تھوڑی بہت کرمنل پریکٹس کرتا رہا ہوں تو مجھے پتا ہے کہ اس وقت کیا ہوتا تھا اور اب کتنی امپرومنٹ آئی ہے. کہنے کا مقصد یہ کہ یہ وہ تمام چیزیں ہیں کہ جو ترقی کے ساتھ بھی جڑی ہوئی ہیں لیکن جس میں مالی وسائل بھی بہت بڑا رول پلے کرتے ہیں. بٹ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ مالی وسائل کہاں سے آئیں گے ان حالات میں جب آپ کی عوام جو ہے ان کو پیٹرول اور آٹا اور دال کو یوز کرنے کا ایشو آ رہا ہے. وہاں پر پھر آپ پرائیورٹی میں ان چیزوں کو زیادہ جو ہے اہمیت دیتے ہیں جہاں عوام کا امیڈیٹ مسئلہ جو ہے اس کو آپ ریلیو کرتے ہیں. لیکن ساتھ ہی ساتھ جو سب سے بڑا ایشو ہے, آخر میں ریپیٹ کروں گا, یہ امیر عباس صاحب کی بات کو دوبارہ میں ایک ٹچ کرنا چاہ رہا ہوں کہ انسٹیٹیوشنل ریفارمز جو ہیں ان کے لیے ٹائم چاہیے ہوتا ہے اور لانگ ٹرم پلاننگ اور انٹرونشن چاہیے ہوتی ہیں شارٹ ٹرم ایڈ ہاک بیسس پہ. اور جب پالیسیز کا تسلسل نہیں ہوتا بعد میں آنے والی کنٹینیوٹی نہیں ہوتی تو اس سے پھر وہ نتائج نہیں نکلتے. عام نقطہ آپ نے اٹھایا. امیر آپ آنا چاہ رہے ہیں لیکن میں چاہوں گا کہ طاہر عالم صاحب کا اس پہ کومنٹ لیں گے کیونکہ وقت ہماری کم ہے, پھر آپ لوں گا اور پھر کلوزنگ نماز جسٹس شاخاور صاحب ریٹائرڈ کریں گے. طاہر عالم خان صاحب, میں نے یہ بھی دیکھا کہ آپ جیسے اگر اچھے آئی جیز ہوں اس سے بھی بڑی کارکردگی بدل جاتی ہے. تو میں اگری کرتا ہوں جہاں پر بیرسر صاحب نے کہا پیسہ ایک بہت بڑا ایشو ہے, وسائل ہونے چاہیے, لیکن لیڈرشپ اگر اچھی پولیس کی لیڈرشپ اوپر آ رہی ہے اس سے بھی نتائج نکلتے ہیں. ہمارے پاس ایگزامپلز ہیں, ذوالفقار چیمہ صاحب, آپ, دیگر آئی جیز, حافظ صباح الدین جامی صاحب جو ماضی میں تھے, ان کے اگر جب نام آتے ہیں تو بہت اچھی پرفارمنس ہو جاتی ہے. تو یہ کیا وہ لیڈرشپ بھی بہت میٹر کرتی ہے سر؟ ذوالفقار چیمہ یا صباح الدین جامی صاحب یا مجھ جیسے آئی جی کو تو پھر کسی نے ٹکنے دیا, کوئی سال ڈیڑھ سال سروس کر لی. اصل مسئلہ کیا ہے, ایک ڈی پی او ہو, ڈسٹرکٹ پولیس افسر ہو یا ایک آئی جی ہو, وہ ایک پالیسی بناتا ہے. وہ کرپشن, ہم بات کر رہے ہیں کرپشن کی, زیادہ تر کرپشن کے لیے وہ کرپشن کرنے والوں کو سزائیں دینی شروع کرتا ہے اور ہر پولیس افسر کو پتہ چلنا شروع ہو جاتا ہے کہ بھئی اگر میں نے لوگوں کے ساتھ صحیح ڈیل نہ کیا, ان سے پیسے مانگے تو پھر میری نوکری جو ہے خطرے میں ہے. ابھی وہ افسر اپنا امیج پیدا ہی کرتا ہے کہ اس کو ٹرانسفر کر دیا جاتا ہے. اس کی ملازمت کی مدت کی کوئی شورٹی نہیں ہے کہ وہ کتنا عرصہ باہر رہے گا. اس دور کے لیے آپ کہہ لیں پنجاب میں جو کچھ تبدیلیاں ہو رہی ہیں ہم دیکھ رہے ہیں, بار بار آئی جی بدلے جا رہے ہیں. ابھی پچھلے دنوں 1 مہینہ بھی نہیں ہوا ڈی اے جی آپریشن لاہور لگا اور اس کو پکڑ کے آئی جی اسلام آباد لگا دیا گیا. اب یعنی بدل دیا گیا. بے شمار اس طرح کے تبادلے پنجاب میں ہوئے.
पंजाब के मुतालिक हम कह सकते हैं या इस हुकूमत के मुतालिक कह सकते हैं कि ये हुकूमत तो जनाब चूंकि मुख्तलिफ सियासी पार्टियों का मजमूआ है, इसमें काफ लीग वाले भी हैं जो पुलिस के जरिए से अपना काम निकलवाना उनकी सियासत की अव्वलीन जरूरत है। तो इसमें MQM भी है, दूसरे नासर भी हैं, लेकिन इससे पहले के अदवार में भी ये हुआ जब 2/3 अक्सरियत वाली हुकूमतें रहीं, जब भी पुलिस के साथ इसी तरह का होता रहा, अगरचे तबादलों में ऐसा नहीं हुआ कि इतनी जल्दी हो, लेकिन पुलिस अंडर प्रेशर रही, सियासतदानों का असर रसूख रहा, सियासतदानों के ऐसे अफसरान भी होते हैं सर जो कलूब भी कर जाते हैं ना, आलाकार भी तो बच जाते हैं। यस, हाँ एग्जैक्टली। और फिर ऐसे ही देखते हैं ना, अभी आप देख लेंगे बहावलपुर एक डिस्ट्रिक्ट है, वहां कोई पुलिस अफसर जो है वो नहीं हिल सकता, इतना तगड़ा सियासतदान है। हर सियासतदान ने अपना अपना जिला जो है किला बनाया है। मैं सिर्फ इस हुकूमत की बात नहीं करता, हर दौर में ये है। जब मैं कहीं DPO था, कहीं बात नहीं मानी। तो इसका मतलब है तार साहब, क्योंकि वक्त की तले आपका नुक्ता ये है कि जी हर सियासतदान ने अपना किला होता है और वो थाना और कचहरी को कंट्रोल करता है। अमीर अब्बास साहब, सर वे फॉरवर्ड सजेस्ट कीजिएगा, अदलिया रिफॉर्म्स की भी बात हम करना चाहेंगे। वे फॉरवर्ड क्या है, कंक्लूजन की तरफ अगर हम बढ़े? देखिए, एक तो जो ये ताहिर साहब ने फरमाया, मैं इस पे 110% इत्तेफाक था। बिल्कुल यह मसला माजी में भी रहा है और आज भी चल रहा है। सैफ भाई ने जो फरमाया, मैं उससे जरा इख्तलाफ करूंगा अदब के साथ। देखें, इसमें कोई शक नहीं कि अमेरिका के अंदर जो पुलिस ऑफिसर्स हैं वो ट्रिगर लवर हैं, वहां पे फेक एनकाउंटर्स होते रहे हैं। लेकिन मैं खुद न्यूयॉर्क पुलिस डिपार्टमेंट का एक तकरीब में बतौर मेहमान तशरीफ लेके जा चुका हूं। यहाँ से मैंने स्कॉटलैंड यार्ड पुलिस को भी देखा है, मैंने लंदन मेट्रोपॉलिटन पुलिस को भी देखा है। एक जमाने में जापान की पुलिस को ब्रूटल पुलिस ऑफ द वर्ल्ड कहा जाता था। हमारी तो बहुत शरीफ पुलिस थी उनके सामने, अभी शरीफ है, दुनिया की सिविलाइज्ड पुलिस है। हाँ जी, जो जापान की पुलिस थी उसके सामने हमारी तो बहुत शरीफ पुलिस है, जिससे वो ब्रूटल हुआ करती थी। लेकिन इंस्टीट्यूशंस इवॉल्व किए हैं दुनिया ने, हमारी तरह मत नहीं मारी हुई जिस तरह हमारे। देखिए, न्यूयॉर्क पुलिस में जो साहब भाई ने कहा कि ट्रिगर लवर लोग हैं, लेकिन वहां पे मुझे बताया ना कि कोई किसी भी न्यूयॉर्क की बॉरो में किसी SHO ने नाका लगाया हुआ हो और वो वहां से लोगों से मंथलियां ले रहा हो। मुझे बताएं वहां पे पूरे न्यूयॉर्क में या न्यू जर्सी में दोनों अड़ोस पड़ोस हाथ किसी ने वहां पे कोई निजी हुकूमत खाना बनाया हुआ हो और वहां पे वो लिटा के और वो पेजे लगाता हो मुलजमान के ऊपर। अहम नुकता उठाया। हमारा तो कंपैरिजन ही है ना दुनिया के साथ। अभी मुझे मालूम है इस मौजूद में बहस तवील हो सकती है, वक्त की तंगी आड़े सर लास्ट 30 सेकंड से अदलिया रिफॉर्म से बात बदला तिश्तगी तो रह जाएगी, लेकिन कमेंट जरूर मौजूद है। देखिए बात ये है कि मैं अमीर भाई ये जरा शाखावर साहब जो कि जस्टिस रिटायर्ड है ना, तो ये बेंच बार दोनों को बेहतर समझते हैं। देखिए बात ये है कि अदलिया में रिफॉर्म्स जो है, मैं समझता हूँ कि हर गवर्नमेंट अपने मंशूर का या पार्टी मंशूर का ऐसा बनाती है, लेकिन जब वो इक़्तिदार में आती हैं तो उनकी वो तरजीह नहीं रह जाती। मैं समझता हूँ कि कोई भी गवर्नमेंट और मौजूदा गवर्नमेंट भी अगर वो इसको अपनी तरजीहात में शामिल कर ले कि हमने लोगों को सस्ता और फौरी इंसाफ देना है, तो मैं समझता हूँ कि फिर वसाइल भी पैदा हो जाएंगे, फिर आपके जो है वो जज्बा भी पैदा हो जाएगा और तमाम चीज़ें जो है मैं समझता हूँ हो जाएंगी। सिर्फ ये है कि इसको अपनी तरजीह बना लें। वक्त मेरा ख़त्म हो गया, लेकिन अहम मौजूद इस पर हम आइंदा भी नशिस्त करेंगे। मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ बैरिस्टर मोहम्मद अली सैफ, अमीर अब्बास, ताहिर आलम खान साहब और जस्ट रिटायर्ड शाखावर साहब। अच्छी गुफ्तगू हुई। इन इशूज़ को हम आगे भी आने वाले नशिस्तों में उठाते रहेंगे। ये आई ओपनर होनी चाहिए इस तरह की रिपोर्ट्स को। आप कॉन्टेस्ट भी कर सकते हैं, लेकिन जो इशू है उसको एड्रेस किया उस वक्त तक नहीं किया जा सकता जब तक से हम प्रॉब्लम को मानेंगे नहीं। मानेंगे तो फिर इसका सोल्यूशन निकाल पाएंगे। कल तक के लिए सैयद मारूल हसन और प्रोग्राम 10 तक की प्रोडक्शन टीम को इजाज़त दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह ने के बान।